अस्सलाम वालेकुम। डेली सरजमीन पे सादिया खालिद आपके सामने फिर से एक बार हाजिर है। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं पीसी होटल लाहौर में, जहां डिमेंशिया नामी बीमारी के हवाले से एक सेमिनार मुनक्कद किया जा रहा है प्रोफेसर डॉक्टर उमैर रशीद साहब की ज़ेरे निगरानी। आइए हम इस सेमिनार में चलते हैं और देखते हैं कि डिमेंशिया नामी बीमारी के हवाले से क्या बातचीत हो रही है और कुछ शुरका से इसकी तफसीलात जानते हैं। तो ये न्यूरो रेडियोलॉजी सोसाइटी पाकिस्तान उसके अंडर ही हो रहा है, विच इज़ एफिलिएटेड विद वर्ल्ड फेडरेशन, और फैमिली कॉम का बहुत बड़ा शेयर है। एंड मेरा बहुत ज़्यादा एम्फेसिस है व्हेन एवर आई हैव एनी कॉन्फ्रेंस, तो मैं इन लोगों को ज़रूर इन्वॉल्व करता हूँ, बिकॉज दे आर द राइट पीपल who could convey this message, and they are the first barrier to treat or for the management of any disease, starting from stroke and dementia or many other issues regarding neuro, brain और spine के हिसाब से। I'm really glad, जिस तरह किसी ने मुझे कहा कि उमेर कुछ लिख लो, मैंने कहा यार जो दिल में होगा I will share with them, and I think that's the best thing। जो आप अंदर से बोलते हो तो आपका एक वो superficial जो टच है वो ख़त्म हो जाता है। So whatever it's coming in mind, I'm sharing with you, and it's not a very formal, it's just like a family affair. We are sitting together and sharing our experience. So मैं इधर हूँ, आप उधर, आप सुन रहे हैं और मैं बात कर रहा हूँ। तो मकसद सिर्फ यही है कि हमारी लर्निंग अच्छी हो जाए। कल भी हमारा जो सेशंस हैं बहुत इम्पोर्टेंट है, एंड आई होप कि आप जो सारे हैं अटेंड करेंगे, और टाइम भी 12 साढ़े 12 में ख़त्म करना है, और उसके बाद फिर वी आर हैविंग अ लंच। सो ऑल द वे फ्रॉम मस्कत, बिग नेम इन ये फंक्शनल जो न्यूरो इमेजिंग है उसके एक्सपर्ट, जो डिमेंशिया में बहुत रोल है, तो आपके कॉन्सेप्ट कुछ क्लियर हो जाएंगे। तो एक तो ये, दूसरा ये कि हर आदमी ने अपना जब हमने डिमेंशिया के बारे में किया तो कुछ लोगों ने कहा कि इसमें क्या कुछ करेंगे। मैंने कहा इसमें सब कुछ करेंगे। वी विल इन्वॉल्व एवरीवन, स्टार्टिंग फ्रॉम द साइकोलॉजिस्ट, सोशल वर्कर, साइकेट्रिस्ट, न्यूरोलॉजिस्ट, और even neurosurgeons and neuroradiologists, and mainly the GPs। बात आप लोगों पे ज़्यादा, जो GPs के पेशेंट साहब भी बैठे हैं, तो he is the most important figure, और he always supported me arranging these meetings। और इससे भी बढ़ के जिस तरह शाइस्ता कह रही थी कि जेनेटिक्स इनका बहुत बड़ा है, जब मैंने इनको कहा कि आई वांट टू हैव दिस मीटिंग, सो दे सेड कि सर हम भी कंट्रीब्यूट। मैंने कहा यार कंट्रीब्यूट ना करो, इसको तुम ही स्पॉन्सर करो। सो दे आर काइंड इनफ, थोड़ा डरते डरते स्पॉन्सर कर रहे थे कि कहीं खर्चा ज़्यादा ना हो जाए। कुछ थोड़ा सा हमने भी उनकी बचाने की कोशिश की। टिकट्स वगैरह वी आर एबल टू अरेंज फॉर ओवर द गाइज हु आर कमिंग फ्रॉम अब्रॉड, उनको की। और शाइस्ता जैसी लेडी जिन्होंने खुद ही अरेंज किया, और इतने खूबसूरत, मैं भी रास्ते में मुझे मिली तो मैं उन्हें ये कह रहा था फंटास्टिक, इससे अच्छे लेक्चर्स मैंने एक इन सालों में नहीं सुने, और इतना कॉम्प्रिहेंसिव, डेडिकेटेड, रिलेटेड टू ओवर डिमेंशिया आपने नहीं सुनेंगे। वी आर गोइंग टू टेप दीज लेक्चर्स, ये वाकई आपको बाद में भी काम आएंगे फॉर डायग्नोजिंग और ट्रीटिंग और मैनेजमेंट के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा सदका जारी हुआ होता है, और दिस क्रेडिट गोज टू डॉक्टर शाइस्ता, and the rest is with the family com and genetics who supported us for 1.5 day। तो अभी जब खाने की बात हो रही थी तो बड़ी कंजूसी से 70-80 कह रहे थे। मैं कहा यार ज़्यादा काला खाना तो खुला हो, तो बट दे रियली सपोर्टेड मी। और इनका जो CEO है, और आमिर, he's like a younger brother since many years when he started his career। So luckily सिर फिरे मिल गए, and we start doing working on this, should make something good out of it, ताकि ये काम जो अब चला है, पहली डिमेंशिया की कॉन्फ्रेंस हुई है जिस तरह की भी हुई है, apparently it looks very simple, कोई बोर्ड नहीं, कोई कुछ नहीं, but I think जो इसका मटीरियल था it's better than any other international conference, believe me। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि नाउ वी स्टार्ट थिंकिंग लाइक ओवर ये नेबर्स की तरह, कि प्रोजेक्शन के पीछे नहीं है कि जी चीफ गेस्ट कौन है, फलां कौन है। सर काम करो, कुछ करके जाओ, क्योंकि एंड बीइंग ए मुस्लिम तो हमारा वैसा भी फेथ होना चाहिए कि वी शुड बी ऑन द गिविंग एंड, नॉट कि अपनी मशहूरी के लिए करें और ये वो सारी चीज़ें। सो फॉर दैट मैटर आई एम सो लकी
I found so many nice people to join us and sitting here. اور 2-3-4 گھنٹے بہت مشکل ہوتے ہیں. ایک دفعہ I was in Delhi and I was attending a meeting on breast imaging, اور کھانا بہت کھا لیا تھا. تو the professor who was going to deliver a lecture course کر رہا تھا from Sweden, he said it took me 20 years to learn how to read breast imaging. میں نے کہا اس کو اگر 20 سال لگے تو میں نے ایک دن میں کیا سیکھنا ہے. میں سو گیا وہیں اتنا ناشتہ کھانا کھایا. تو یہ ڈیمینشیا جو سا یہ ہر کی ضرورت ہے, تو اس لیے آپ سوئے بھی نہیں ہیں, سنا بھی ہے, تو اٹس اے بلیسنگ فار اس. ڈیمینشیا جنرلی سمجھا جاتا ہے کہ اولڈ ایج کی بیماری ہے. یس, میجورٹی لوگ اولڈ ایج میں ہیں, لیکن یہ اگر آپ کو ٹراما ہوتا ہے, جیسے آپ کو کوئی چوٹ لگتی ہے, ہیڈ انجری ہوتی ہے, تو اس کے بعد ڈیمینشیا ارلی ایج پہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو انہیریٹڈ کنڈیشنز ہوتی ہیں, اور ان پیشنٹس کے اندر 30s اینڈ 40s میں بھی ڈیمینشیا. خیر ڈاکٹر سے تو وہ علاج کرائے گا, اس کے علاوہ وہ کیا کر سکتا ہے اپنے لائف سٹائل میں؟ لائف سٹائل کے اندر یہ ہے کہ ڈائٹ سب سے امپورٹنٹ ہے, کہ آپ کی جو وائٹامنس ہیں, آپ کی جو سن لائٹ ہے, دھوپ ہے, اور آپ کی جو ایکسرسائز ہے, یہ 3 چیزیں اگر آپ ٹھیک کر لینا تو آپ کا بہت ٹریٹمنٹ میں بہت ہیلپ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تھینک یو سو ویری مچ. یو آر ویلکم. تھینک یو. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر نائلہ شہباز صاحبہ, جو کہ کراچی ڈاؤ یونیورسٹی میں پروفیسر نیورولوجی ہیں. اس کے علاوہ پاکستان سوسائٹی آف نیورولوجی کی پریزیڈنٹ بھی ہیں. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. صحیح میم, اس کی آگاہی کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, بہت کچھ ڈیمینشیا کی کچھ اقسام ہیں جن کو ہم پریونٹیبل ڈیمینشیا کہتے ہیں. ان میں سے ایک وہی والی ڈیمینشیا ہے جو اسٹروک ریلیٹڈ. جس طرح ہم اسٹروک سے بچنے کے لیے لوگوں کی آگاہی کرتے ہیں کہ شوگر بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھیے, غذا کا خیال رکھیے, ایکسرسائز کیجیے, یہ ساری چیزیں کریے, نیورو ڈیجنریشن فزیکل ایکٹیویٹی سے سلو ہو جاتی ہے. یہ بہت سارے ریسرچز نے ثابت کیا ہے کہ نیورو ڈیجنریشن فزیکل ایکٹیویٹی سے کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن جب ایک دفعہ یہ بیماری شروع ہو گئی, وہ والی بیماری جو کہ صرف ڈی جنریٹ کر رہی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں, تو وہ چیز جو ہے اس کو روکا نہیں جا سکتا. صحیح. تو ایک دفعہ شروع ہو گئی. ہاں, اب جب ایک دفعہ ڈائگنوز ہو گئی تو ان لوگوں کی پراپر کیئر, بہت ساری دفعہ یہ لوگ نفسیاتی اس میں ہو جاتے ہیں, رویہ چینج ہو گیا, غصہ کرنے لگے, ایگریشن میں آ گئے, ہیلوسینیشن ہونے لگے, اور ان لوگوں کو اس طرح کیا جاتا ہے کہ انہیں نفسیاتی مریض قرار دے دیا جاتا ہے. صحیح, جو کہ ضروری ہے کہ ڈائگنوز کیا جائے. صحیح, بہت شکریہ میم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آج کانفرنس ہے, یہ ڈیمینشیا ہے, جس کو اردو میں بھولنے والا مرض کہتے ہیں. اس کا دوسرا نام الزائمر ڈیزیز بھی ہے, اس کے بارے میں ہے. اور اس میں مریض کی یادداشت آہستہ آہستہ ختم ہوتی جاتی ہے, اس کو اپنے گھر والوں کے نام نہیں رہتے. پھر کچھ اس میں اب نارمل بیہیویئر آ جاتی ہیں, اس کو چیزیں نظر آتی ہیں, وہ کھانا پینے سے مطلب احتیاط, کھانے پینے سے کو ریفیوز کر دیتا ہے, نہانے سے, کپڑے بدلنے سے, سوشلائزیشن سے. سو اس کے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو اس کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ بہت دفعہ مریض کے جو ریلیٹیو ہیں وہ ریئلائز ہی نہیں کرتے کہ مریض ایکچولی بیمار ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں اس کو شاید کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. حالانکہ یہ ایک جینون ڈیزیز ہے. اس کو جلدی اگر کر لیں اور اس کا ارلی علاج کر لیں تو مریض کافی سالوں تک بہتر زندگی گزار سکتا ہے. اس میں اس کی یادداشت بھی بہتر ہو سکتی ہے, اس کا بیہیویئر بھی بہتر ہو سکتا ہے, اس کی نیند بھی بہتر ہو سکتی ہے. اور بہت سارے پرابلم جو کیئر ٹیکر کو ڈیمینشیا کے مریضوں سے کی وجہ سے گھر میں پیدا ہوتے ہیں, وہ کافی حد تک ریزالو ہو جاتے ہیں. اس کے اندر یادداشت سب سے پہلا سمٹم جو آتا ہے نا, مریض چیزیں بھولنا شروع کر دیتا ہے. شروع میں یہ سمٹم اتنا نہیں پتہ چلتا ہے, جیسے مریض نے اپنی کوئی ویلیوبل چیز, کوئی چیز رکھی وہ بھول گیا, تو لوگ سمجھتے ہیں کہ نارمل بات ہے. یا بعض دفعہ کسی فیملی ممبر کے یا دوست کے نام نہیں آئے یاد, تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایج ریلیٹڈ ایشو ہے. لیکن جیسے جیسے یہ ہوتا ہے تو مریض جو ہے اس کے اندر نگلیکٹ آ جاتا ہے, کہ اس نے اب نہانے کو تیار نہیں ہے, وہ نمازیں بھول جاتا ہے, وہ اپنے کوئی کسی کو اگر پیسے دیے ہیں وہ بھول جاتا ہے, یا اس کو یہ ججمنٹ نہیں رہتی کہ میں نے کون سا کام ہے وہ صحیح ہے اور کون سا غلط ہے. اس کی وجہ سے وہ کافی سارے لاسز اٹھا لیتا ہے. اور سب سے بڑا یہ ہے کہ وہ شک کرنے شروع کر دیتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں لاہور کے میو ہاسپٹل اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے ڈاکٹر پروفیسر جناب محمد شہزاد صاحب. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر, ڈیمینشیا کے حوالے سے جو سیمینار منعقد کیا جا رہا ہے, بتائیے کہ اس میں کن کن نکات کے اوپر بحث کی گئی ہے, اور عوام کو ڈیمینشیا کے حوالے سے کیا جاننا ضروری ہے؟
اصل میں اچھی بات اس میں یہ ہوئی کہ ملک سے باہر سے کافی لوگ آئے، انہوں نے کچھ آن لائن لیکچرز بھی لیے اور کچھ خود بھی آئے ہیں یہاں پہ. جی ڈیمینشیا کے بارے میں ہماری کو متس ہیں یہاں پہ، لوگوں کو بھی پتہ ہی نہیں کہ یہ اصل میں ہے کیا، اور ان کو یہ اندازہ نہیں ہے یہ قابل علاج مرض ہے. اچھا اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اگر آپ اس کی سورس کو ڈھونڈ لیں تو آپ اس ڈیمینشیا کو یا اس بیماری کا علاج بھی کر سکتے ہیں. اچھا یہاں پہ پاکستان میں ہماری اکثریت کو یہ پتہ ہے کہ جس کو ایک دفعہ یہ بیماری ہو گئی وہ بیچارہ اس کسی کام کے قابل نہیں رہا. ٹھیک ہے تو یہ بہترین بات یہ ہے کہ یہ قابل علاج ہے، اس کو ہم ٹریٹ کر سکتے ہیں، صرف ہمیں اس کو پراپر ڈائگنوز کرنا ضروری ہے، اور اس میں بہت بڑا رول ہماری ریڈیولوجی کا ہے، ایم آر آئی کا ہے، سی ٹی کا اور اینجیوگرافی کا ہے. صحیح صحیح لہٰذا یہ جو آج کے سیمینارز ہوتے ہیں یہ اویئرنیس سیمینارز ہیں بیسیکلی یہ بتانے کے لیے کہ یہ قابل علاج مرض ہے. پلیز اس کو اس لائٹ نہ لیں اور اس بندے کو بیچارے کو ڈمپ نہ کریں کہ یہ تو بھولنے کی بیماری کا شکار ہے، اس کو کچھ نہیں ہو سکتا. تو صحیح یہ ہو سکتا ہے، ڈائگنوز بھی ہو سکتا ہے اور وہ ٹریٹ بھی ہو سکتا ہے. صحیح بہت شکریہ سر آپ کا. سر جاننا یہ چاہوں گی کہ شرکاء سے جاننے کو ملا سیمینار میں کہ آپ کا جو لائف سٹائل ہے ہیلدی لائف سٹائل وہ بہت زیادہ امپیکٹ کریٹ کرتا ہے. تو کے پی کے میں چونکہ نیچرل ایٹماسفیئر بہت زیادہ ہے تو وہاں کا نارمل جو لائف سٹائل ہے وہ پنجاب کے لائف سٹائل سے تھوڑا ہیلدی ہے. کیا وہاں پہ بھی ڈیمینشیا جو ہے وہ اسی طرح سے بڑھ رہا ہے جس طرح پنجاب کے یا دوسرے صوبوں کے ایریاز میں ہے، یا وہاں پہ ڈیمینشیا جو ہے اس میں کچھ تھوڑی بہتری ہے؟ جی جو اویئرنیس بڑھ رہی ہے تو اس طرح کر کے اسی طرح جو ڈیزیز کے بارے میں اویئرنیس ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے. تو پہلے بہت ایسے کیسز ہوتے تھے جو ڈائگنوسس نہیں ہو پاتے تھے. پہلے جو ہوتا تھا چھوٹے شہرز کے اور ٹاؤنز کے لیول پہ ڈاکٹرز کی اور سی ٹی اسکین ایم آرز کی فیسلٹیز نہیں اویلیبل ہوتی تھی، یہ چیزیں انڈائگنوسڈ رہ جاتی تھیں. اب یہ ہے کیونکہ یہ فیسلٹیز زیادہ اویلیبل ہیں تو اپیرنٹلی لگتا ہے ایسا ہے کہ شاید بیماری بڑھ رہی ہے. ایکچولی بڑھ نہیں رہی، لیکن یہ ہے کہ کیسز زیادہ ڈائگنوز ہو رہے ہیں تو اس سے شاید یہ امپریشن جائے کہ کیسز کے نمبر زیادہ ہو رہے ہیں. ادروائز وہاں لوگ محنتی ہیں، مزدوری کرنے والے ہیں، ان کی غذا نسبتاً زیادہ صاف پیور ہے جی تو وہ اس طرح کے کیسز جنرلی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ ضعیف لوگوں میں کامن ہے، ارلی ایج میں کافی کم دیکھنے میں آتی ہے. اور ڈیمینشیا ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک بیماری تو ہے نہیں، ڈفرینٹ بیماریوں میں جو ذہنی کمزوری ہے اس کو ہم ڈیمینشیا کہتے ہیں. وہ الزائمرز میں بھی ہو سکتی ہے، وہ اسمال ویسلز میں بھی ہو سکتی ہے، وہ بے تحاشا ٹائپس ہے. تو ڈپینڈنگ اپون کہ کس طرح کی ٹائپ ہے، کس طرح کی بیماری ہے، ہم لوگ ڈفرینٹ ورائٹیز دیکھتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ ابھی ڈائگنوسس اور کیئر بہتر ہے تو شاید ہم لوگوں کو اس طرح کے مریض زیادہ دکھنے کو مل رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر نور بی بی جو کہ ریڈیالوجسٹ ہیں اسلام آباد انسٹیٹیوٹ میں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ آخر ایک عام شخص کو کیسے پتا چلے گا کہ بھولنے میں اور ڈیمینشیا میں کیا فرق ہے. السلام علیکم میم. السلام علیکم. سر میم تھینک یو سو مچ آپ نے ٹائم دیا. میم پوچھنا یہ چاہوں گی ہمارے عام دیکھنے والوں کے لیے بتائیے گا کہ ایک نارمل بھولنا، چہرے، نام، نمبرز، دن، تاریخ، اس کو بھولنا اور ڈیمینشیا، ان میں فرق کیا ہے اور کب ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اب مجھے ڈیمینشیا ہو گیا، مجھے ڈاکٹر کو کنسلٹ کرنا چاہیے؟ اس میں ایکچولی یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس کو ہم اگنور کرتے ہیں. سب جس سے بھی عام لوگوں سے بھی پوچھیں، فار ایگزامپل آپ سے میں پوچھوں، ہاں مجھے بھی بھولتا ہے، جی مجھے بھی لوگ یاد نہیں رہتے، چیزیں یاد نہیں رہتی. جی تو یہ ہر ایک کے ساتھ ہے. دیکھیے یہ اسٹریس میں لوگ یا جو ملٹی ٹاسکنگ لوگ ہیں ان کو بھی بھول جاتی ہیں چیزیں. اور یہ تو یہ ڈفرینشیٹ ایسے کرنا ہے کہ ڈیمینشیا میں جب کوئی بندہ مسلسل کوئی ایک ریپیٹیشن کرے کسی چیز کا، وہ ان کے رشتہ داروں کو ایکچولی وہ کرنا چاہیے. یہاں پہ جس طرح ڈیمینشیا کا یہ ہے کہ اٹ کین بی کیورڈ اگر ڈائگنوز ہو جائے پراپرلی. ڈیمینشیا میں ضروری نہیں ہے کہ سمٹمس پہلے سے ہی آ جائے. اچھا وہ یوزلی 15-20 سال سے پہلے. ابھی بڑا ہی امپورٹنٹ، دس سیمینار واز ریئلی ورتھ لسننگ، کہ وہ جو ان لوگوں نے بتایا کہ 15-20 سال سے جو لوگ ان کو پتہ ہے سمٹمز نہیں ہوتے، دے آر یعنی یہ نارمل دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ جو ہے جی یہ آپ کے اوپر اٹیک بالکل. کرتا ہے. اور یہ نارمل ہمارے ساتھ ہوتے 15-20 سال سے ان کو یہ سمٹمز نہیں ہوتے. ان کے جو ہم ٹیسٹنگ کرتے، ایڈوانس ٹیسٹنگ ہوتی،
जो अनफॉर्चुनेटली इधर इतनी नहीं होती, तो वो होती। अगर वो हमें पता चले, वो टेस्टिंग हो, तो फिर तो बड़ा इजी है, पहले से ट्रीटमेंट शुरू हो जाए। लेकिन As we have been discussing dementia since afternoon, we cannot forget the role of psychiatrists. So let's welcome Dr. Syed Imran, who is a consultant psychiatrist and CEO of Fountain House. So please come on the stage. पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि उसने एक और ज़िंदगी और सेहत वाला दिन आप सबके साथ मुझे गुजारने का मौका दिया, और लाखों दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुबारक पे। सारी इज्जतें सिर्फ अल्लाह ताला के साथ की। सर थैंक यू वेरी मच। पहली बात तो है कि मेरा ताल्लुक 32 साल से साइकेट्री से है, लेकिन जो सारा ताल्लुक अब है वो पिछले 22 साल से फाउंटेन हाउस, और फाउंटेन हाउस मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा रहा है और अब भी रहेगा जब तक मैं ज़िंदा हूँ। डॉक्टर उमैर रशीद चौधरी हमारे बोर्ड मेंबर, हमारे बानी के साहबजादे, और हम मेरा उस्ताद जिनकी वजह से मैं आज लाहौर में और यहाँ खड़ा हूँ, प्रोफेसर हारून रशीद चौधरी, फाउंटेन हाउस। अच्छा, डिमेंशिया की बात करने से पहले मैं ओजोन गैस थेरेपी की बात कर लूँ। और ओजोन गैस थेरेपी के जो शुरू के सर के पेशेंट थे उसमें से एक मैं था। तो मैं चाहता हूँ कि डॉक्टर उमैर साहब के लिए बहुत सारी तालियां बजाएं, क्योंकि जो मैंने 1 महीने की जो तकलीफ उठाई थी और मुझे जो बैक पे मेरे पेन था और मैं जो गिर गया था बस में और उसकी वजह से मैं चल नहीं सकता था, तो एक डोज से जो है मैं सेट हो गया, जिसकी मिसाल मैं आपके साथ। दूसरे मेरे वालिद साहब को भी यही प्रॉब्लम हुई और फिर उन्होंने उनकी ट्रीटमेंट भी डॉक्टर उमैर ने की। लेकिन मैं अपने वालिद का जिक्र डिमेंशिया में करूँ। देखिए, मुझे क्योंकि मेरे वालिद प्रोफेसर थे, उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से किया, उसके कराची यूनिवर्सिटी से किया, गोल्ड मेडलिस्ट थे। मैंने बड़ी ही उनकी पोजीशन देखी, जबरदस्त जिंदगी, बेहतरीन वाइब्रेंट लाइफ। लेकिन जब डिमेंशिया हो गई ना, तो वो तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती, भूल गए। और आप यकीन करें कि बड़ी, मैं समझता हूँ जो केयर गिवर्स हैं उनकी अपनी मेंटल हेल्थ स्टेबल रह जाए डिमेंशिया के, और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन को इस एज में देखना और उस तकलीफ में देखना, ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। और उस इम्तिहान से मैं और मेरी पूरी फैमिली, लेकिन हम अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करते हैं कि हमें मौका मिला उनकी खिदमत करने का। लेकिन ये इंतहाई तकलीफ दे बात थी कि हमने अपने रोल मॉडल को इस ऐसी कंडीशन में भी देखा कि जब हम उनसे कहते थे कि अब्बू आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो कहते मैं पढ़ चुका हूँ। मैं कौन हूँ? कहते हाँ, तुम मेरे पास आए थे मिलने के लिए। तो ये वो जो तकलीफ है, ये वही फील कर सकता है कि जो इससे गुजरा है। अच्छा, क्योंकि मैं फाउंटेन हाउस में काम करता हूँ और अल्लाह ताला ने बड़ा एक मुझे मौका दिया है यहाँ पे खिदमत का। साउथ एशिया में सबसे बड़ा इदारा जो लोगों की मदद से चलने वाला, इस वक्त 4थी ब्रांच बन रही है इसकी, 700+ बेड हॉस्पिटल, जिसमें ये टोटल डोनेशन से चलना, सपोर्ट से चलना, जिंदगियों को बदलते हुए देखा। मैंने देखा कि मेरे बॉस पहले हारून रशीद चौधरी साहब, उनसे पहले उनके वालिद मोहतरम प्रोफेसर रशीद चौधरी साहब, और फिर हम लोग जितने लोग वहाँ पे काम करते हैं देखते थे कि बहुत अच्छी फैमिलीज के लोग जो है वो अपने वालिदैन को वहाँ पे छोड़ के जाना चाहते। फाउंटेन हाउस जैसी जगह, हम जब उनसे ये कहते थे कि भाई ये तो एक साइकेट्री की ट्रीटमेंट का और रिहेबिलिटेशन का इदारा है, वो कहते नहीं, मैं जो हूँ ना, क्योंकि मैं तो बाहर रहता हूँ और मेरी बीवी तो यहाँ पे बिकन हाउस में पढ़ाती है, अब्बा जी को मैं घर में नहीं रख सकता। तो मुझे इतना खौफ होता था कि इस वालिद ने अपने बच्चों को कैसे जबरदस्त पढ़ाया है और वो अपनी जान छुड़ा के जाना चाहते हैं। तो सर, मैं जितने लोग यहाँ बैठे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि वो फाउंटेन हाउस जैसे इदारों में जरूर आए, ऐसी सपोर्ट सिस्टम बनाएं। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि डिमेंशिया होता क्या। हम पहले ये इसको थोड़ा सा जी। एक्सप्लेन कर लेते हैं। डिमेंशिया कहते हैं भूलने की बीमारी को। आप भूलना शुरू कर देते हैं।
अब उसमें कई किस्में हैं, बाज़ होते हैं डिप्रेशन में भूलते हैं, वो डिप्रेशन ठीक होता है तो वो ठीक हो जाता है, हम्म बाज़ होते हैं कोई बीमारी की वजह से है वो भूलना शुरू करते हैं लेकिन फिर वो ठीक हो जाता है। कुरान पाक में भी सूरह हज की 9वीं आयत में ये है कि हम आपको बच्चा पैदा करते हैं और फिर वापस आपको बच्चे की हालत में पहुंचा देते हैं। जी ये बीमारी नहीं, उस लिहाज से ये बीमारी नहीं, ये एक लाइफ की स्टेज हो जाती है। अच्छा, अब लाइफ की स्टेज को आप रिवर्स नहीं कर सकते, हम्म तो वो एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें हम हमारे जो बुजुर्ग हैं उनको उस स्टेज में ही पहुंचने ही ना दें, ऐसी स्टेज में ऐसे हालात जो है वो क्रिएट करके रखें कि वहाँ तक वो पहुंचे ही ना, हम्म तो ये बिल्कुल ठीक हो सकता है। ठीक है। लेकिन अगर ये कहेंगे वहाँ हो गए और दोबारा उसको ठीक कर लें तो वो नहीं हो सकता। So we are having Dr. Zabah Muhammad Jawa from Muscat, Oman, who is a specialist in nuclear medicine. We will talk to him about dementia. Assalamu alaikum, sir. How are you? Walaikum salam wa rahmatullah. It's a pleasure to be here. Thank you so very much for your time, sir. We want to know what is dementia and how a person should deal and how he will understand that he is suffering from dementia right now. He should consult a doctor. Well, dementia has a broad spectrum of disease, but the most important aspect of dementia is that these patients over time loses their memory, loses their personality, and they are unable to look after themselves Okay. because of this personality change and loss in memory of recent and past events. Okay. Right. What kind of loss of memory? Like everything they lost everything from their mind, or they this is selective memory, like they choose what to remember and they choose what to forget? Unfortunately, it's not like that. The loss of memory will usually start gradually from just forgetting simple things like going to the shop, simple things like drawing some simple things, or remembering the people over that they have known recently or past. So this memory loss is initially starts as a simple things, like I said, and then gradually advances to a more difficult stage where the patient is unable to do simple tasks like going to the shop or remembering even their own family members Due to forgetfulness? Due to forgetfulness. Okay. Yeah. So there are a variety of reasons and there are a variety of presentations and timing of the presentation.